آمين والصلاة والسلام على رسوله خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. انتخابات کے اندر ووٹ دینے کی شرعی حیثیت, اس پر پچھلے جمعے کچھ بات میں نے عرض کی تھی کہ ووٹ دینا یہ محض کوئی دنیاوی معاملہ نہیں ہے, ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس سے ہمارے دین کا تعلق نہ ہو. ہمارے دین کا تعلق ہماری ہر چیز سے ہے. ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس سے اسلام کا تعلق نہ ہو. جب ہم مسلمان ہوئے تو اب ہمارے ہر کام سے اسلام کا تعلق ہے, ہر کام سے اسلام کا تعلق ہے. کوئی کام ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں ہم یہ کہیں کہ یہ تو میرا ذاتی معاملہ ہے, یہ تو میرا خاندانی معاملہ ہے, یہ میرا سیاسی معاملہ ہے, یہ میرا ملکی معاملہ ہے, یہ میری برادری کا معاملہ ہے. ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس کے بارے میں شریعت رہنمائی نہ کرے کہ برادری کا معاملہ ہے تو ایسے کرو, قوم کا معاملہ ہے تو یہ کرو, زبان کا معاملہ ہے تو یہ کرو, سیاست کا ہے تو یہ کرو. اسلام ضرور بتائے گا آپ کو, رہنمائی کرے گا. تو ووٹ بھی انہی چیزوں میں سے ایک چیز ہے. اس حوالے سے میں نے پچھلے جمعے تفصیل سے عرض کیا تھا کہ ووٹ کی شرعی حیثیتیں علماء نے ذکر کی ہیں. ایک حیثیت اس کی امانت کی ہے کہ امانت, ایک ووٹر کے پاس ووٹ امانت ہے. تو جس طریقے سے کوئی آدمی دوسرے کاموں میں خیانت کرتا ہے تو وہ خائن کہلاتا ہے یا کرپٹ کہلاتا ہے, اسی طرح اگر ووٹ دینے والا نااہل آدمی کو ووٹ دے رہا ہے تو یہ ووٹ دینے والا خود خائن ہے اور خود کرپٹ ہے. شریعت کی نظر میں نااہل آدمی کو ووٹ دینے والا بھی خائن ہے, خیانت کا مرتکب ہے, اس لیے کہ اس نے امانت نااہل آدمی کے سپرد کی ہے. حدیث شریف کے اندر آتا ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اذا ضیعت الامانۃ فانتظر الساعہ, کہ جب امانت ضائع کر دی جائے تو قیامت کا انتظار کرنا. صحابہ نے پوچھا کیف اضاعتها یا رسول اللہ, امانت کیسے ضائع ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعہ, کہ جب معاملات نااہل لوگوں کے سپرد کر دیے جائیں, جب حکومت نااہل لوگوں کے سپرد کر دی جائے تو قیامت کا انتظار کرنا. یعنی یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اور ظاہر قیامت کی نشانیوں میں جو چیزیں ذکر کی گئی ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آہستہ آہستہ دنیا سے خیر اٹھتی چلی جائے گی, برائیاں رہ جائیں گی, غلط کام رہ جائیں گے, اچھے کام آہستہ آہستہ ختم ہوتے چلے جائیں گے. انہی میں سے ایک چیز یہ ہے. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ امانت لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی, پھر انہوں نے قرآن سے سیکھا, پھر حدیث سے سیکھا, اب آہستہ آہستہ یہ امانت اٹھائی جائے گی. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. آہستہ آہستہ یہ امانت اٹھائی جائے گی یہاں تک کہ اس کے تھوڑے بہت اثرات رہ جائیں گے. پھر آپ نے اس کی مختلف مثالیں دی اور پھر آپ نے فرمایا امانت بالکل یوں رہ جائے گی جیسے کسی آدمی کے پاؤں پر انگارہ پڑتا ہے, آگ سے کوئی جگہ جل جاتی ہے جسم کی تو وہ جگہ پھول جاتی ہے, وہاں چھالا پڑ جاتا ہے, تو اب دکھنے میں تو یہ لگتا ہے کہ شاید یہ بہت زیادہ کوئی پھول گیا یا کوئی بہت زیادہ طاقت آ گئی, لیکن جب آپ اس میں سوئی چبوئیں گے تو اندر کچھ بھی نہیں ہوتا, کوئی طاقت نہیں ہوتی. تو آپ نے فرمایا امانت اس طرح رہ جائے گی جیسے جسم میں جہاں آگ لگ جائے اور وہ جگہ تھوڑی ابھر جائے, جس طرح وہ لگتی ہے کہ یہ کوئی
ابھری ہوئی چیز ہے یا اس میں کوئی طاقت ہوگی اور حقیقت میں طاقت اس میں نہیں ہوتی، اس طریقے سے امانت کی نشانیاں رہ جائیں گی کہ لوگ سمجھیں گے کہ یہ بڑا امانت دار ہے، اس میں امانت ہے، لیکن امانت کچھ بھی نہیں ہوگی. اور پھر آپ نے فرمایا کہ پھر ایک دور ایسا آئے گا کہ لوگ کہیں گے ان فی بنی فلان امینن، کہ فلاں قبیلے کے اندر، فلاں شہر کے اندر، فلاں ملک کے اندر ایک امانت دار آدمی رہتا ہے. لوگ پھر یہ مثالیں دیا کریں گے کہ فلاں ملک میں، فلاں شہر میں، فلاں قبیلے میں ایک امانت دار آدمی رہتا ہے. اور پھر آگے آپ نے فرمایا کہ لوگ ایک شخص کے بارے میں کہیں گے ما اعقلہ ما اجلدہ، یہ کتنا عقل مند ہے، یہ کتنا مضبوط ہے، کتنا امانت دار ہے. وما فی قلبہ مثقال حبۃ من الایمان، اور اس کے دل میں ایمان کا ایک ذرہ بھی نہیں ہوگا. یعنی لوگوں کی نظروں میں عقل مند آدمی، سمجھدار آدمی ایک ایسا شخص ٹھہر جائے گا جو خود بھی عقل مند نہیں ہوگا، جو خود بھی سمجھدار نہیں ہوگا، جو خود بھی امانت دار نہیں ہوگا، اور اس کے دل میں ذرہ برابر ایمان بھی نہیں ہوگا. یعنی آہستہ آہستہ لوگ اتنی پستی کی طرف چلے جائیں گے. اس لیے اس کی ایک حیثیت تو امانت کی ہے، دوسری حیثیت اس کی گواہی کی ہے. اس پر بھی میں تفصیل سے بات کر چکا تھا کہ گواہی کو نہ تو چھپانا جائز ہے، نہ گواہی کو پیسوں کے عوض بیچنا جائز ہے کہ آپ کو کوئی پیسے دے دے، آپ کو کوئی گاڑی دلا دے، بائک دلا دے، کوئی چیز آپ کو کوئی ذاتی مفاد پورا ہو جائے اس کی وجہ سے آپ گواہی دیں تو پیسوں کے عوض، اپنے ذاتی مفادات کے عوض ووٹ کا بیچنا یا گواہی کا بیچنا یہ بھی بالکل ناجائز اور حرام ہے. اسی طرح غلط گواہی دینا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اہل یہ ہے اور آپ گواہی اس کے حق میں دے رہے ہیں کہ یہ اہل ہے، غلط گواہی دینا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. تو گناہ گواہی کا چھپانا، گواہی کا بیچنا یا گواہی غلط دینا، یہ تینوں خطرناک گناہ ہیں. اور ووٹ کے اندر یہ حیثیت ہے گواہی کی، لہٰذا نہ تو اس کو چھپایا جا سکتا ہے کہ کوئی یہ کہے کہ میں ووٹ دیتا ہی نہیں، نہ ہی اس کو فروخت کیا جا سکتا ہے کہ کوئی پیسوں کے عوض اپنا ووٹ بیچ دے، اور نہ ہی غلط گواہی دی جا سکتی ہے کہ نااہل آدمی کو آدمی ووٹ دے. اب اس کی ایک دوسری حیثیت علماء نے لکھا ہے سفارش کی ہے، کہ آپ سفارش کرتے ہیں کسی کے حق میں. آپ جب ووٹ دیتے ہیں گویا آپ اس کے حق میں سفارش کر رہے ہیں کہ میں یہ سفارش کرتا ہوں کہ اس شخص کو میرے علاقے کا ایم پی اے بنایا جائے یا اس کو میرے علاقے کا ایم این اے بنایا جائے. اس کی ایک حیثیت سفارش کی ہے. قرآن کریم میں آتا ہے مَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِّنْهَا وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا، جس نے کوئی اچھی سفارش کی، اچھی جگہ پر اہل آدمی کے لیے سفارش کی، تو جتنے اچھے کام وہ آدمی آگے جا کے کرے گا یَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِّنْهَا، اس کا بھی اس کے اندر حصہ ہوگا. وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً، جس نے بری سفارش کی یعنی نااہل آدمی کی سفارش کی، یَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا، جتنی برائیاں وہ نااہل آدمی آگے جا کر کرے گا اس سفارش کرنے والے کو اس کے ان سارے گناہوں میں پورا پورا حصہ اس کا بھی ہوگا. اب یہ قرآن کریم کی آیت ہے کہ جیسے شخص کی آپ نے سفارش کی، جیسے شخص کو آپ نے آگے بھیجا، اگر اہل آدمی کو بھیجا ہے اس کے سارے اچھے کاموں کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، اگر نااہل آدمی کو بھیجا ہے اس کے سارے غلط کاموں کا گناہ بھی آپ کے کھاتے میں آئے گا. یہ قرآن کریم کا اٹل فیصلہ ہے، یہ بالکل واضح قرآن کریم کا فیصلہ ہے، اللہ کا فرمان ہے ایسا ہی ہوگا. اس لیے بھی ووٹ دینے سے پہلے انسان کو سوچنا چاہیے. تیسری حیثیت علماء نے لکھا ہے ووٹ کی وکالت کی ہے، کہ آپ اس شخص کو اپنا وکیل بناتے ہیں جس کو آپ ووٹ دے رہے ہیں، آپ اس کو وکیل بنا رہے ہیں کہ بھائی آپ میری طرف سے وکیل ہیں اس ملک کے چلانے کے. یعنی آپ کو ایک قوت دی گئی، آپ کو ایک طاقت دی گئی کہ آپ کس کو اپنی طرف سے وکیل بنا کر اس ملک کا حکمران بنانا چاہتے ہیں. تو آپ جب ووٹ دیتے ہیں، ووٹ کے ذریعے آپ یہ واضح کرتے ہیں کہ میں اس شخص کو ووٹ دے کر یہ واضح کر رہا ہوں کہ یہ شخص میری طرف سے ملک چلائے گا.
میری طرف سے جو قوت، جو پاور، جو طاقت ووٹ کی مجھے دی گئی تھی وہ استعمال کر کے میں یہ واضح کر رہا ہوں کہ میری طرف سے ملک چلانے کا اختیار اس شخص کو ہے۔ اب ظاہر ہے جس کو آپ نے اختیار دیا ہے، جس کو آپ نے وکیل بنایا ہے، اگر وہ اچھا کام کرے گا اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، اگر وہ غلط کام کرے گا اس کا گناہ بھی آپ کو ملے گا۔ اس لیے ایک یہ بات تو بہت اچھے طریقے سے سمجھنی چاہیے کہ اس کو مذہب سے جدا ہم نہیں کر سکتے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں سیاست الگ معاملہ ہے، دین الگ معاملہ ہے، سیاست کو الگ رکھو۔ ہم سیاست کو الگ نہیں رکھ سکتے، بحیثیت مسلمان کوئی بھی نہیں رکھ سکتا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اسلام نے سیاست کے بارے میں کوئی درس نہیں دیا یا اسلام کی سیاست کے بارے میں تعلیمات ناقابل عمل ہیں، ایسا شخص مسلمان ہی نہیں رہ سکتا۔ اس لیے مذہب سے اس کو کسی بھی طرح جدا نہیں کیا جا سکتا۔ ہم نے بحیثیت مسلمان، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ کام کرنا ہے۔ اب ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری جگہوں میں تو ذاتی مفادات کی بنیاد پر، رشتہ داریوں کی بنیاد پر، کہ آپ کا بھائی اگر الیکشن میں کھڑا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ میرا بھائی نااہل ہے، نااہل ایک تو وہ ہوتا ہے نا جس کو الیکشن کمیشن نااہل قرار دے دے، یا سپریم کورٹ کہہ دے کہ یہ نااہل ہے، یا الیکشن کمیشن کہہ دے، یا ہائی کورٹ کہہ دے۔ ایک نااہل وہ ہے جس کو شریعت نااہل کہتی ہے، کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ اس علاقے کا ایم پی اے بن کر، ایم این اے بن کر کوئی کام وام نہیں کر سکتا، اس کے اندر اتنی پاور نہیں ہے، اس کے اندر اتنی وہ صلاحیت نہیں ہے، یہ اس کام کو جانتا نہیں ہے، اگر یہ جیت بھی گیا تو یہ کوئی کام نہیں کر سکتا۔ یہ مطلب ہے نااہل ہونے کا۔ تو اگرچہ وہ آپ کا بھائی ہے لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ آدمی نااہل ہے، تب بھی آپ کے لیے جائز نہیں کہ آپ اس کو ووٹ دیں۔ اور اگر وہ آپ کا دشمن ہے لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ میرا دشمن ہونے کے باوجود اہل ہے، وہ اس بات کی صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ ملک کو چلائے، وہ اس بات کی صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ علاقے کے مسائل حل کرے، آپ کو پتا ہے کہ اس کی اسلام سے محبت، وطن سے محبت یقینی ہے، ایسے شخص کو ووٹ دینا لازم ہے۔ اب تعصب کی بہت ساری صورتیں ہوتی ہیں، کچھ تعصب تو لسانی بنیادوں پر ہوتا ہے کہ یہ پٹھان ہے میں پٹھان کو ووٹ دوں گا، یہ پنجابی ہے میں پنجابی کو دوں گا، یہ ہزارے وال ہے میں ہزارے وال کو دوں گا، یہ بھی تعصب ہے۔ کچھ تعصبات صوبائیت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، کچھ تعصبات قومیت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، مختلف قسم کے تعصبات ہیں۔ انہی تعصبات میں سے ایک تعصب پارٹی کا تعصب بھی ہے کہ میں نے تو اسی پارٹی کو ووٹ دینا ہے۔ اگر کسی کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہوتا ہے، آپ اس سے پوچھیں تو وہ کہے گا میں نے اسی پارٹی کو دینا ہے، یہ اچھا کرے یا برا کرے، یہ صحیح کرے یا غلط کرے، یہ اچھا ہو یا برا ہو، ہر صورت میں نے اس کو ووٹ دینا ہے۔ اس کا مطلب آپ پارٹی کے تعصب میں مبتلا ہیں۔ جس طرح زبان کا تعصب حرام ہے، قومیت کا تعصب حرام ہے، صوبائیت کا تعصب حرام ہے، اسی طرح پارٹی کا تعصب بھی حرام ہے۔ آپ کو شریعت اس بات کی اجازت کیسے دے سکتی ہے کہ آپ جانتے بوجھتے ایک آدمی کو نااہل سمجھتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ یہ نااہل ہے پھر بھی میں دوں گا، یہ اہل ہے پھر بھی دوں گا، مجھے اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں کہ یہ اچھا ہے برا ہے، صحیح ہے غلط ہے، بس میں نے آنکھیں بند کر کے اس کو ووٹ دینا ہے۔ یہ بات شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے۔ اور یہ بات اچھے طریقے سے یاد رکھیں، اس کا قیامت کے دن جواب دینا ہوگا۔ پورے ملک کی تقدیر وہ انہی ووٹوں کے ذریعے تبدیل ہوتی ہے۔ آپ کو یہ فیصلہ دیا جاتا ہے، آپ کو یہ طاقت، یہ اتھارٹی دی جاتی ہے اگر آپ نے غلط فیصلہ کیا۔ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے، ہم پورا سال، پورے 5 سال حکومت منتخب ہوتی ہے، روتے رہتے ہیں۔ اسلام کے حوالے سے ایک بات میں یہ بھی عرض کروں کہ پھر ووٹ کس کو دیا جائے؟ آپ جب کسی کا انتخاب کریں تو اس میں کون سی چیزیں دیکھنی چاہیے؟ 4 چیزیں ہیں جس کو علماء نے لکھا ہے کہ 4 چیزیں آپ اس میں دیکھیں بنیادی طور پر، اس کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو۔ سب سے پہلے اس کی دینداری کو دیکھیں۔ دینداری کا مطلب یہ نہیں کہ وہ نماز پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، وہ روزہ رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، یہ بھی دینداری کے مفہوم میں داخل ہے، لیکن دینداری صرف اس کا نام نہیں ہے۔ اس شخص کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اس کی اسلام سے وفاداری کتنی ہے۔ ختم نبوت، ابھی پچھلی حکومت میں ختم نبوت کے حلف نامے کو چھیڑا گیا،
ساری جماعتوں کی طرف سے مل کر وہ ختم نبوت کا جو حلف نامہ تھا جو ایک امیدوار فل کرتا ہے اس سے حلف نامے کے الفاظ نکال دیے گئے، ساری جماعتوں نے مل کر اس کو نکالا. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کوئی معمولی چینجنگ ہے، یہ کوئی معمولی تبدیلی ہے؟ ختم نبوت کا عقیدہ شریعت کا کوئی بہت ہی معمولی سا عقیدہ ہے. ختم نبوت پر ایمان لائے بغیر انسان مسلمان نہیں ہو سکتا. تو اگر کسی امیدوار کے بارے میں یا کسی پارٹی کے بارے میں آپ کو بتائے کہ یہ ختم نبوت کے بارے میں ان کا عقیدہ واضح نہیں ہے یا اسلام سے ان کی وفاداری آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کو یہ نہیں پتہ کہ یہ وہاں جا کے ختم نبوت بل کو نکالے گا یا توہین رسالت کی سزا سے متعلق جو آئین میں دفعات ہیں اس کو نکالے گا یا ناموس صحابہ مقدس محترم شخصیات کے حوالے سے جو چیزیں ہیں اس کو نکالے گا، آپ اس چیز کی پرواہ کیے بغیر اگر ووٹ دے رہے ہیں، کل اگر وہ جاتا ہے اور آئین سے ختم نبوت کی دفعہ نکلتی ہے، آئین سے توہین رسالت کرنے والے کی جو سزا مقرر ہے وہ نکلتی ہے، تو یہ بات یاد رکھیں جس طرح ختم نبوت کی گستاخی کا وہ مرتکب ہوا ہے، جس طرح توہین رسالت کا وہ مرتکب ہوا ہے، آپ بھی ووٹ دے کر اسی گستاخی اور اسی توہین رسالت کے مرتکب ہوئے ہیں. یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے. اس لیے سب سے پہلے آپ اس چیز کو واضح کریں. اور اس حوالے سے میں نے یہ بات سوشل میڈیا پہ میں نے پھیلائی تھی کہ آپ کا جو بھی امیدوار ہے آپ اس سے حلف لیں. دیکھیں یہ دن ہے، ابھی امیدوار آپ کے قابو میں ہے، بعد میں پھر آپ کے قابو میں آنے والے نہیں ہیں. ابھی آپ اپنے امیدوار سے جو بلوانا چاہیں وہ بول دے گا، کچھ بھی آپ بولیں گے نا وہ آپ کو بول کے دے دے گا. یہ حلف نامہ تو اپنے امیدوار سے یا لکھوائیں یا اس کو بولیں کہ اپنے ویڈیو پیغام میں اس چیز کو واضح کرے کہ میں اسلام کا وفادار ہوں، میں ختم نبوت کا وفادار ہوں، میں ناموس صحابہ ناموس اہل بیت کا وفادار ہوں، پاکستان کے آئین میں موجود اسلامی دفعات کا وفادار ہوں. اگر وہ کسی بھی پارٹی کا ہے، اگر کوئی پارٹیاں ہیں وہ اپنے انتخابی منشور میں اس چیز کو واضح کریں. اور یہ اتھارٹی یہ پاور عوام رکھتی ہے، آپ اپنے لیڈر سے اپنی پارٹی سے اپنے امیدوار سے یہ کام ابھی کروا سکتے ہیں، 25 جولائی کے بعد یہ کام آپ پھر نہیں کروا سکتے. اس لیے یہ کام آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اب لوگ اس چیز پہ تو احتجاج کر رہے ہیں جب امیدوار علاقوں میں آ رہے ہیں، اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز آ رہی ہیں کہ بھائی امیدوار کو انہوں نے پکڑ لیا کہ تم پانی ہمیں دیا نہیں، لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کی، فلاں فلاں. اچھی بات ہے، یہ ان کا حق ہے، مطالبہ کریں. عوام کو یہ حق ہے وہ امیدوار سے اس بات کا مطالبہ کریں کہ بھائی تم 5 سال تو ہمیں نظر آتے نہیں ہو، ووٹ لینے کے لیے پہنچ جاتے ہو، 5 سال پھر غائب رہتے ہو، نہ آپ کو ہماری گلی کا پتہ، نہ محلے کا پتہ، نہ پانی کا پتہ، نہ بجلی کا پتہ. تو جہاں آپ اتنی ساری چیزوں کا پوچھ رہے ہیں، اس ایک چیز کا بھی پوچھ لیں اگر اس چیز کی اہمیت آپ کی نظر میں ہے کہ بھائی اسلام کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، ختم نبوت کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اب ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو ہم منتخب کرتے ہیں. آپ کے سامنے سورہ اخلاص جس آدمی کو پڑھنا نہ آتی ہو، آپ مجھے بتائیں نماز میں کیا پڑھتا ہوگا؟ جو آدمی سورہ اخلاص نہیں پڑھ سکتا، اور ہمارے ہاں شاید ہی بہت محدود مذہبی جماعتوں کو نکال کر شاید جتنی جماعتیں، آپ کو سارے لیڈر اسی طرح کے ملیں گے، شاید ہی وہ کوئی آپ کے سامنے سورہ اخلاص یا دعائے قنوت یا آیت الکرسی یا یہ چیزیں پڑھ کے سنا سکیں. تو جس آدمی کو سورہ فاتحہ پڑھنا نہ آتی ہو، جس کو سورہ اخلاص پڑھنا نہ آتی ہو، اس سے آپ کون سی اسلام کی وفاداری کی توقع رکھے بیٹھے ہیں؟ یہ بات میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ اس کی نماز روزے کو نہیں دیکھیں کہ وہ نماز پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا، ان چیزوں کو تو دیکھیں کہ بھائی اس کو اسلام کی بنیادی تعلیمات کا پتہ ہے یا نہیں پتا. ابھی ہمارے جو نگران وزیر اطلاعات ہیں، ہائی کورٹ کی طرف سے فیصلہ آیا. یہ بات میں آپ کو مثال دینے کے لیے واضح کر رہا ہوں کہ پھر ہم پورے 5 سال روتے رہتے ہیں، ممبر پہ بیٹھ کے بھی مظاہرے بھی کر رہے ہوتے ہیں، احتجاج بھی کر رہے ہوتے ہیں، کوئی نہیں سنتا. ابھی یہ چیز آپ کر سکتے ہیں، آپ کو کرنی چاہیے، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ جو سول سرونٹس ہیں ان پر لازم ہے کہ اپنے مذہب کو واضح کریں کہ بھائی آپ مسلمان ہیں، قادیانی ہیں، عیسائی ہیں، یہودی ہیں، کیا ہیں آپ، آپ اپنے مذہب کو واضح کریں. یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا کہ بھائی ہر شخص پر اپنے مذہب کو واضح کرنا یہ لازم ہے. اب یہ بالکل ایک منصفانہ بات ہے کہ اگر کوئی قادیانی ہے وہ اپنے آپ کو واضح کرے کہ میں قادیانی ہوں،
کوئی عیسائی ہے تو اپنے آپ کو واضح ڈکلیئر کرے کہ میں عیسائی ہوں، کوئی مسلمان ہے تو کہے میں مسلمان ہوں. اب ہمارے جو بھی نگران وزیر اطلاعات صاحب ہیں ان کا اس پر بیان آ گیا کہ یہ تو بالکل ظلم ہے، کسی کے مذہب پہ آپ جبر کر رہے ہیں، آپ زبردستی اسے مذہب کا اظہار کروا رہے ہیں. یعنی اب آپ ان کی سینس دیکھیں. ہائی کورٹ نے اس سے اس چیز کا مطالبہ کیا کہ اپنے مذہب کو واضح کریں. اب کسی سے اس کے مذہب کے اظہار کا مطالبہ کرنا یہ کون سی ناانصافی ہے؟ اب اگر کوئی قادیانی اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر ہمارے اداروں میں بیٹھا رہے اور ہم اس کو مسلمان سمجھتے رہیں اور وہ قادیانی ہو، یہ بہتر ہے یا یہ پتہ چل جائے کہ بھائی یہ مسلمان ہے یہ قادیانی؟ یہ تو فیصلے میں نہیں کہا گیا کہ اگر وہ قادیانی ہے تو اس کو یہ آپ اس کو آپ ملازم نہ رکھیں یا یہ نہ کریں یا وہ نہ کریں. سب کچھ وہ کرے لیکن واضح کر کے کہ بھائی یہ قادیانی ہے، یہ مسلمان ہے، یہ عیسائی ہے، یہ یہودی ہے. اب ان کو ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ بھی غیر منصفانہ لگ رہا ہے کہ قادیانیوں سے یہ مطالبہ کیوں کیا گیا ہے کہ وہ اپنے مذہب کو واضح کریں. اب یہ ہمارے لوگوں کی دینی تعلیم کی لمٹ ہے، یہ ان کا کلیور ہے. یہ آپ ان کو دیکھیں کہ ان کو اتنی موٹی بات سمجھ میں نہیں آتی اور اس کو بھی وہ آپ اعتدال کہہ لیں، انسانیت کہہ لیں، ساری چیزوں کے خلاف سمجھتے ہیں. تو یہ بات میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ اپنے امیدوار سے اس بات کا حلف لیں، ان کو اس بات پہ قائل کریں. وہ چاہیں تو آپ کو لکھ کر دیں، چاہیں تو کوئی ویڈیو پیغام جاری کر کے دیں کہ بھائی میں اسلام کا وفا. لوگ ہمیں کہتے ہیں جب یہ بات ہم نے کی تو کہتے ہیں آپ لوگوں کے اسلام پہ شک کرتے ہیں. آپ کو یہ اتھارٹی کس نے دی کہ آپ لوگوں کے اسلام پہ شک کریں؟ ہم کسی کے اسلام پہ شک نہیں کرتے. یہ بات اچھے طریقے سے یاد رکھیں کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. یہ جمہوریہ پاکستان نہیں ہے، صرف اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اس کو لیا اسلام کے نام پہ گیا، اسلام کے نام پر بنایا گیا. ہم بھی صرف یہ اظہار چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں ہمارے سامنے یہ واضح کر دے کہ بھائی میں اسلام کا دفاع کروں گا، ختم نبوت کا، ناموس صحابہ، ناموس رسالت کا دفاع کروں گا یا نہیں. وہ اپنے آپ کو واضح کر دے کہ میں اس ترازو میں ہوں، اس ترازو میں ہوں. اس کے بعد عوام فیصلہ کرے کہ آپ نے اس کو ووٹ دینا یا نہیں ووٹ دینا. جب تک آپ کے سامنے واضح نہیں ہوگا، یہ سوال بھی تو لوگ ہم سے آ کے کرتے ہیں نا کہ ووٹ کس کو دیں. ہمارے پاس لوگ آتے ہیں ہم سے پوچھتے ہیں امام صاحب بتاؤ، مفتی صاحب بتاؤ ووٹ کس کو دیں. تو اگر ہمارے سامنے کسی امیدوار کا موقف واضح ہوگا، اس نے اپنا پیغام جاری کیا ہوگا، اس نے حلف نامہ لکھ کے دیا ہوگا کہ بھائی میں ان ساری چیزوں کا وفادار ہوں، تو ہم کہہ دیں گے بھائی اس نے یہ بیان جاری کیا، اس نے یہ پیغام دیا، آپ اس کو دے سکتے ہیں، وہ کسی بھی پارٹی کا ہو. اس لیے اس چیز کو ذہن میں رکھیں، اگر وہ اسلام سے وفادار نہیں ہے. ہمارے ہاں کتنی حکومتوں کی طرف سے اسلامی شعائر کہہ لیں، مساجد کہہ لیں، مدارس کہہ لیں، کتنی پابندیاں لگائی جاتی رہی ہیں، کس طریقے سے مدارس کے کردار کو اور مساجد کے کردار کو محدود سے محدود تر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب اگر ہم بعد میں روتے رہے کہ مدارس پہ یہ ظلم ہو رہا ہے، مساجد پہ یہ ظلم ہو رہا ہے، علماء کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، تعلیمی اداروں کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، اب کیا کچھ نہیں کیا گیا مدارس کے ساتھ؟ کیا کچھ الزامات نہیں لگائے گئے مدارس پر؟ اور ظاہر ہے یہ مدارس کوئی مولویوں کے نہیں ہیں، یہ آپ کے لیے بنے ہوئے ہیں. اگر یہ مدارس نہیں رہے، آپ کے بچے دین کہاں سیکھیں گے، قرآن کہاں سیکھیں گے؟ ان کو دین کا ادب، دین کا احترام، والدین کا ادب، معاشرے میں رہنے کا سلیقہ یہ کون سکھائے گا؟ یہ ساری چیزیں تو مدارس سکھا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں تو مساجد سے سیکھنے کو مل رہی ہیں. تو جب آہستہ آہستہ آپ مساجد کے کردار کو بھی محدود کر دیں گے، مدارس کے کردار کو بھی محدود کر دیں گے، بعد میں ہم رونا روتے رہیں گے کہ یہ بڑے ظالم ہیں، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، پھر عالمی سطح پر مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. کون سا ہمارا ایسا لیڈر ہے جس نے اس پر آواز اٹھائی ہو؟ شام کا مسئلہ ہو، فلسطین کا مسئلہ ہو، ابھی نیدرلینڈ کے اندر سرکاری سطح پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخانہ کارٹون شائع کرنے کا مقابلہ کروایا جا رہا ہے. عالمی سطح کا مقابلہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گستاخانہ کارٹون شائع کرنے کا نیدرلینڈ کی پارلیمنٹ کی زیر سرپرستی ہو رہا ہے. کون سا ہمارا سیاسی رہنما ہے جس نے اس پر آواز اٹھائی ہو؟ اس کو آپ سیاست کی نظر کر دیں گے کہ میرا اس سے لینا دینا نہیں ہے، میں نے اسی کو ووٹ دینا ہے؟ کل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا جواب دیں گے؟ اس لیے اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے ذہن میں رکھیں. آپ جس پارٹی کو ووٹ دینا چاہیں، جس امیدوار کو ووٹ دینا چاہیں، یہ حلف اس سے لیں، یہ اظہار اس سے کروائیں کہ یہ اسلام کا وفادار ہے یا نہیں، اس پارٹی کے منشور میں یہ چیز داخل کروائیں.
پہلے کل میں نے ایک بات لکھی، ایک رہنما کا ایک بیان سامنے آیا، بہت غلط زبان استعمال کی تھی، تو میں نے اس پہ لکھا کہ آپ سیاسی کارکنوں سے میری درخواست ہے کہ اپنے رہنماؤں کو بات کرنے کا طریقہ سکھائیں. تو کسی نے اس پہ لکھا کہ رہنما لوگوں کو بات کرنے کا طریقہ سکھاتے ہیں، کارکن نہیں سکھایا کرتے. تو میں نے کہا 25 جولائی تک کارکنوں کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ رہنماؤں کو سکھائیں. 25 جولائی تک آپ کے پاس یہ پاور ہے کہ آپ اپنے لیڈروں کو سکھائیں، اپنے قائدین کو سکھائیں، اپنے رہنماؤں کو سکھائیں کہ یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا. 5 سال پھر وہ آپ کو سکھائیں گے. ابھی آپ کے پاس اتھارٹی ہے کہ آپ ان کو سکھا دیں، 25 جولائی کے بعد پھر آپ ان کو نہیں سکھا سکتے. اس لیے یہ آپ کا اختیار ہے، یہ آپ کو آئینی طور پر، قانونی طور پر یہ حق حاصل ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں. تو جب آپ اس کو استعمال کرنے جا رہے ہیں تو اچھے طریقے سے سوچ سمجھ کر اپنے مذہب کو، اپنے دین کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو استعمال کریں، تاکہ صحیح طریقے سے اہل لوگوں کو ہم منتخب کر سکیں، وہ پھر اسلام کے بھی وفادار ہوں، ملک پاکستان کے بھی وفادار ہوں، ہمارے لیے وہ اچھے کام بھی کریں، ملک کو ترقی بھی دیں، وہ کرپٹ بھی نہ ہوں، وہ خائن بھی نہ ہوں. ان ساری چیزوں کو اگر ہم سامنے رکھیں گے تو ایک اچھی قیادت ہم منتخب کر سکتے ہیں. مزید بھی اس حوالے سے کچھ باتیں انشاءاللہ اگلے جمعے کو عرض کروں گا. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.